السلام علیکم دوستو. دوستو اس ویڈیو کو اگنور نہ کریں اور تب تک شیئر کرتے رہیں جب تک اس غریب کی مدد نہیں ہو پاتی. دوستو یہ چاچا قربان علی تھیم ہیں جو جوہی کے رہائشی ہیں. چاچا کو شوگر بھی ہے اور دیگر بیماریاں بھی ہیں. میں نے ان کی پوسٹ شیئر کی تھی تو اس پوسٹ کو دیکھ کر ایک مسیحا کردار انسان نے 10,000 روپے ان کے علاج کے لیے بھیجے ہیں. یہ میں امانت ان کو دے رہا ہوں. اور دوستو آپ سب سے گزارش ہے کہ پلیز اس کی مدد کریں یا کوئی ایسا بندہ ہو جو ان کی منتھلی کفالت اٹھائے تاکہ وہ یہ اپنا علاج کروا سکے اور اپنی زندگی کا گزر بسر کر سکے. آپ میں سے جو بھی دوست اس خیرکار میں حصہ لینا چاہے تو رابطہ ضرور کرے. اگر مدد نہیں کر سکتا تو اس ویڈیو کو شیئر کریں. کیا پتہ آپ کے شیئر کرنے سے کوئی مسیحا کردار انسان ان کی مدد کرے. بڑی مہربانی, شکریہ, جزاک اللہ. اللہ مدد کندس بے موقع مونجی مدد کریا انہیں کے رب سائیں خوشحال کندو روزی رزق میں برکت جنس. اللہ.